بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. آئی ایم دانش پردیسی اور میں ایک نئے ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوا ہوں. تو آئیے چلتے ہیں اپنے نئے ٹیوٹوریل کی جانب. آج کا ہمارا ٹاپک ہے کہ میٹا ٹیگ کس طرح سے ایڈ کرتے ہیں اپنی ویب سائٹ میں یا بلاگ میں. تو سب سے پہلے میں جاتا ہوں بلاگر میں. کروم اوپن کیا, اس میں میں نے پہلے سے بلاگر اوپن کیا ہوا ہے. تو آپ نے جانا ہے سمپل www.blogger.com پہ. اس کے بعد آپ نے جانا ہے سیٹنگ پہ. یہ دیکھیں, جب آپ سیٹنگ پہ جائیں گے تو اس میں لکھا ہوگا سرچ پریفرنسز. تو آپ نے جانا ہے سرچ پریفرنسز پہ. اس کے بعد آپ نے جانا ہے سب سے نیچے یہاں پہ لکھا ہوا ہے پبلشنگ https پر. آنے سے نیچے لکھا ہوا ہے میٹا ٹیگ. تو آپ نے جانا ہے سیدھا میٹا ٹیگ میں. بلاگ ریڈر کے نیچے میٹا ٹیگ کے نیچے لکھا ہوا ہے ڈسکرپشن. تو یہ ڈسیبل ہے, یہاں دیکھیں آپ کا اس طرح کا ڈسیبل لکھا ہوگا. تو آپ نے کرنا ہے اس کو ایڈٹ. یہ ایڈٹ کرنے کے بعد آپ نے یہاں پہ کلک کرنا ہے یس پہ. تو میں نے یہاں یس پہ کلک کیا تو ایک باکس اوپن ہو گیا ہے جس کے نیچے لکھا ہوا ہے کہ 150 کریکٹر آپ لکھ سکتے ہیں. میکس اگزامپل ہے بلاگ از اباؤٹ سوشل نیٹورکنگ. یس طرح سے کوئی بھی, تو میرا بلاگ پوئٹری کے حوالے سے ہے تو میں اس کے اندر جو بھی ڈسکرپشن ڈالوں گا پوئٹری کے حوالے سے ڈالوں گا. تو آپ کا بلاگ جس چیز پہ بننا ہوگا یا آپ کی ویب سائٹ جس چیز کی ہے, جس ٹاپک پہ, اگر آپ کی فٹ بال پہ تو آپ نے فٹ بال کے بارے میں سرچ کر کے اس کی جو کی ورڈز وغیرہ ہیں وہ آپ نے ادھر پیسٹ کر دینے. تو میں آپ کو بتاتا ہوں کس طرح سے آپ نے کاپی کرنے ہیں, کس طرح سے نہیں. تو میں ادھر میں نے صحیح سرچ کی ہوئے کہ آپ کا ٹائم ویسٹ نہیں ہو, کیونکہ بہت سے لوگ کہتے ہیں کہ آپ لوگ بتاتے کچھ ہیں اور اتنا ٹائم ویسٹ کر دیتے ہیں, ویسے ہی فضول کرتے ہیں. تو میں نے ایک تو آپ کو پہلے سے کہا ہوا ہے کہ چھوٹی چھوٹی چیزیں میں آپ کو بتاؤں گا, دوسری بات یہ ہے کہ ٹائم نہیں ویسٹ کرنا چاہتا میں آپ کو. تو میں نے ادھر پوئٹری لکھا ہے, اس کے بعد میں نے سرچ پہلے سے کر دی ہے. تو یہ دیکھیں اردو پوائنٹ کا یہ ویب سائٹ ہے, اس کے نیچے لکھا ہوا ہے یہاں پہ پوئٹری, اردو شاعری آف اردو پوائنٹس پوائنٹ وغیرہ جو بھی لکھے ہوئے ہیں. تو آپ نے یہ چیز کاپی کرنی ہے, میں نے پہلے سے کاپی کی ہوئی ہے, آپ نے کاپی کرنی ہے آپ کو بتانے کے لیے. اگر آپ کا جس چیز کا بلاگ ہے جس ٹاپک پہ, آپ نے اس ٹاپک کے بارے میں یہاں گوگل میں سرچ کرنا ہے. اس کے بعد یہ ہوتا ہے میٹا ٹیگز, آپ نے یہ چیز کاپی کرنی ہے, تھوڑا بہت اس میں چینجز کر کے اپنی ویب سائٹ میں اس کو لگا دیں. تو میں نے پہلے سے یہ ادھر کیا ہوا, تو میں نے نوٹ پہ بنائی ہوئی اپنی لکھی ہوئی ڈسکرپشن. تو میں پیچھے جاؤں گا, نوٹ میں گیا ہوں, اس کو میں ایڈٹ کرتا ہوں اور یہاں پہ کاپی کر دیتا ہوں. یہاں سے پہلے ہی میں نے آپ کو کہا ہے کہ آپ کا بلاگ جس چیز پہ ہوگی ویب سائٹ, آپ نے اس طرح کی ڈسکرپشن لکھنی. یہ نہیں کہ دانش بھائی نے کہہ دیے تو اس طرح آپ نے بھی پوئٹری وغیرہ کی ڈسکرپشن اٹھائی سیدھا جا کے ادھر پیسٹ کر دی میٹا ٹیگ میں, تو اس طرح نہیں ہوگا. آپ کا بلاگ پھر سی او نہیں کرے گا, رینکنگ نہیں کرے گا. اگر آپ نے ایک بات یاد رکھیں, اگر آپ نے رینکنگ کرنی ہے تو اپنی ویب سائٹ کی ڈسکرپشن خود لکھیں. یہ تو میں آپ کو ویسے بتانے کے لیے کر رہا ہوں کہ کس طرح سے میٹا ٹیگ کریں, لیکن آپ نے اپنی لکھنے, میں نے بھی ابھی یہ اپنے لکھے ہیں جس طرح ٹاپ پوئٹری آف دا ویلڈ, اس کو بھی میں نے کاپی کر لیا. تو اس کو سیو کر کے ادھر سیدھا بلاگر پہ جا رہا ہوں. یہاں سے میں نے منیمائز کیا ہوا ہے کروم کو, تو اوپن کر کے سرچ ڈسکرپشن میں انیبل سرچ ڈسکرپشن ابھی ہو گیا ہے نا, تو اس کو میں کر دیتا ہوں سیو. ایک بار پھر سیو پہ کلک کر دیتا ہوں, کیونکہ ابھی یہ دیکھیں سیو ہو گیا ہے. ٹھیک ہے, پتہ نہیں ہوتا ہے نیٹ کا انٹرنیٹ کا, یہ اوپر ابھی سیونگ ہو رہی ہے. یہ دیکھیں یہاں پہ. تو آج کا ٹیوٹوریل ہمارا یہاں تک ہی تھا. نیکسٹ ٹیوٹوریل کے ساتھ انشاءاللہ ہم حاضر ہوں گے ایک نئے ٹاپک کے ساتھ. ہمیں اجازت دیجیے اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے, لائک کیجیے, کمنٹ کیجیے. اور آپ کو اگر ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک کریں, اگر نہیں پسند آئی تو ڈبل لائک کریں. تھینکس فار واچنگ. اللہ حافظ.